أزیکی سبق چھ منل بیر ایلا قصر کیونکہ اس وچ پتمس سبقس مز کہ یوسف علیہ السلام کا قبض روک کیرس مز اور کیوں کیت اس کیا اس کزا وحشت نہ کو منل بیر کوئیں سے ایلا قصر قصر چھ ونن کت قصر چھ ونن اس اس محل چھ محل اسن محل چھ قصر ونن کوئیں سے محل تک ٹھیک چھ وكانت جماعة تسافر في هذه الغابة وكانت جماعة اك جماعة تسافر سفر اسكران في هذه الغابة ات جنگلس اندر غابة قرصة غابة كيا گو جنگل وعتشو في الطريق امسال اس تريش وعتمنز آتش چمیس فاندمس مس تريش وعتشو اور امسال كيا بس تريش ٹھیک شا في الطريق واتمس طريق كاس فانشي طريق كاس فانشي واتي يا سالك يا سالك ابو امبر فرمشو رود وبحثوا عن بئر هي اسبر واتي شو كاكو ورنكو بياس لغي وكاكو اور اتي شو انكو لغي كا بياس وكاكو مجمع مس وكاكو اتش اسكو بياس لغي اك ادمي كو ها واتي شو ان سب كو كا لغي اتش كتي بياس يكو ٹھیک ہے نا اچھا وہ آتش اور ان کو لگی کیا پیاس پھر طریق طریق کس کو کہتے ہیں راستے کو اور راستے میں ان کو کیا لگی پیاس وہ چل رہے تھے چلتے چلتے راستے میں ان کو کیا لگی پیاس لگی وبحثوا عن بئر وبحثوا وہ ڈھونڈنے لگے بحثوا کو نہ بحث کے کوئی ہو بحث کرنا بحثا یا بحثوا کیا گو ڈھونڈنا وبحثوا تمہیں ساڑھا کیا ون عن بئر اس کی تلاش میں تھے وہ کوئیں کے تلاش میں وہاں پہ کہ ناو توال دے سوڑا نا تاو مجھ تم کس کے دس تم اس کی ایر ویسا کھنے تھے تمہیں اس خڑا نہیں وارا آو بئرن اور تمہیں وچ اک کیور وارا آو وارا آو تم ایک نفران وچ ہاں وارا آو تمہیں ساری وچ کیا وچ تمہیں بئرن اک کیور فارسلوا الیہا رجولا فارسلوا ارسل یا رسول رسالتا یا فارسلوا پستموسوس الیہا اتکن قطکن اتکی رسکن شو رسول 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 کے رسول نا جس کو بھیجا جاتا ہے اس کو رسول کہتے ہیں اللہ نے اس کو بھیجا اس لئے کہتے ہیں اس کو رسول کہتے ہیں فارسلوا پستموسوس کیا سوزک الیہا اتکن قطکن کیرسکن تو رجولن بس تو کیوں فکر کہ یہ زنی کیورچ کیورچ عربی کیا سمانا چھو مؤنس مذکر چھا کہا سا مذکر تو مؤنس یہ گیش چھو عربی اسمز مؤنس تاون الیہا ناسا الیہو اچھنے اگیا ہونا ہو الیہا آت کن سو کیا سوزک رجولن آخ مہنیو آخ شکس پہم قدر لیأتی لہم بالماء تاکہ سو اینی تمہین قدر دی تریش ماء کو تریش اب آب لیأتی تاکہ سو اینی ہے لہم ان کے لئے بالماء پانی جا الرجل آو شخص جا آئے جی او کیا ہو یون جا الرجل آو سا شخص الالبئر قط کن کیرس نش آو سا وعدلا دلوہو اور تم ترو احمد ڈول یا اس نو کوش پر اس وقت ٹنڈ تراوان اس بال نے بیکٹ سے تراوان اس کیرس مس ٹنڈ بنانے سے ترون کا زم کیرس ما وعد اللہ دل واہ ایم ترو پاون بیکٹ ایم یا ون اس ایم ترو پن اپ مس یہ ٹنڈ ات کیرس مس کم خطر پریش کھانے خطر اپ کھانے خطر ونا ز عدل واہ نزا کو کھینچنا شباب اس کھینچا بعد ونا ز عدل واہ ایم کیوش پن ڈھول ہاں یہ ٹنڈ یہ بکٹ کو کیا ہے سب تر مدین اس اس نے اس کو کھینچا دلوا دلوا کیا گو ڈھول جس کو پانی میں ڈالا جاتا ہے ٹنڈ وغیرہ ونازع کیا گو کھینچنا اس نے کھینچا کیا اس ڈھول کو فاذا دلوا ثقيله مگر یہ ڈھول کے بنو یہ بنو گوب ثقيله کیا گو گوب واخرجها امپورٹ نیبر فاذا فی الدلو غلامن
وہ اخراجا اور جب نکالا اس کو باہر کنویں سے باہر اس دلوے کو اس ڈھول کو اس ٹنڈ کوڑ نیبر فیضا فی دلوے غلام احمد اخ لڑکہ کیا اس مزل نہ غلام چھ لڑکس ون لک لڑکہ چھسان یہ زون پور میچر سگو کہین تس کیا ونان چھس غلام لڑکا ٹھیک چھوان ان سچ ایڈول سینٹر لڑکس ون غلام ون مگر زیادہ تر کم چھوان یہ زون بچ چھ اسان مطلب ون اس پور میچور گسنے تس کیا ونان چھس غلام پور ایڈولسنٹ ہسا گھنے پور جوانی گھسا واتن تمس کیا ونان غلام اچھا ٹھیک دہیش رجل امس گو کیا وحشت امس نفرس تر آب خطرہ یہ کت نفر گھس نا خوف وہ دہیشا دہیشا گو خوف زدہ گو یہ دہشت گئی امس اور رجل امس شخص گئی دہشت ناد اور ام ناد یا بشرا ہاضا غلام یا بوزا خوشخبری چو یہ مزاج غلام اور بچہ گوس دہشت مگر پہ گو خوش تک سب کیا ناگ بنو کش پہ وہ بش یا بشرا خوشخبری چھو یہ دہ لڑکہ و فارحن ناس و فارحن و گو اور فارحن ناس کیا گو لوگ گئی خوش فارحہ یا فراہ کیا گو خوش ہونا و فارحن ناس اور لوگ کیا گئے خوش کوتاہ خوش گئی تم جدن جدن کیا گو واریہ وہ اک فاؤ ہو اور تمہ تھو ژوری اچھا اک پھو کھو کھو کی اک پھو گو مخفی تھو ژوری تھو وہ اک فاؤ ہو کیا تھوک سو کس تھوک ژوری یہ لڑکا یعنی کہ یوسف علیہ السلام وواصلوا الى مصر وواصلوا اور وہ پہنچے وواصلوا کیا گو اور وہ پہنچے وہ گو اور وصلوا گو تم ووت کو تم الى مصر مصر چھ مراد ایجپٹ کی ہے اچھا مصر مراد شہر کیا چھ مراد یہ شہر اس اندر قام فو گو کھڑا قامو تم سری گئی کھڑا اور سمجھ وہ قامو اور تم گئی کھڑا کئی کے کھڑے تم فسو کی کہتی کئی کے کھڑے تم فسو کے بازرس منز میں سوکوں گو بازر سوکوں گو بازر پھر سو کیا گو بازرس منز وہ ناد او یہ مجھے ناد میں یشتری ہذا الغلام کس حمل امس غلامس امس لڑکس کس حمل میں یشتری یشتری مل کیا گو مل ہم مل ہنس کیا ونان آ چھنا یہ قرآن مجھے کہیں کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجھے مجھے کہیں کہ وہ سکون پن پان حقیر کلو شنا اولائک اللہ نشترہ ودلالتہ بالہدہ اولائک اللہ نشترہ ودلالتہ اے وہ سا حس مل گمرہی ہدایت بدل اولائک اللہ نشترہ ودلالتہ اولائک اللہ نشترہ ودلالتہ بالہدہ چھوکا قرآن مجھے کہ سورت البقرہ اس میں اور اے وہ حس مل لکو گمرہی کم بدل ہدایت بدل اور سمجھ ایچ مطلب نشترا مطلب کیا چھت مل ہوں میں یشتری کس ہے مل کس ہے مل حاضر غلام یہ اس لڑکس کس ہے مل و من یشتری حاضر غلام دیج دیوان کی رحکم من یشتری حاضر غلام کس ہے مل امس اور سمجھ کی نا اللہ جی کہنا ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم جلده ان الله اشترى بشق اراضي مولد من المؤمن مؤمنين من انفسهم واموالهم دون مال دجان كم بدل جان دبرل اعطاش مولد مؤمنهم مال دجان كم بدل جان دبرل ان الله اشترى كوس هي مول ما يشتري كوس هي مول هذا الغلام مثل كوس كوس هي مول سمجھا كاتيان اشترى العزيز اشترى العزيز يوسف تو مل ہوت عزیزن اخ عزیز مصر اس عزیز اس نا عزیز مصر اس نامس یا عزیز ان اوس عزیز کا چ عزیز مرات یا عزیز مس ناو ام کیا ہوت یوسف کسدن یوسف کیتی سو بدرا بدرا ہی ما معدودہ چند درہمن کین درہمن درہم معدودہ کیا درہم مگو وری کین درہم معدودہ کیا کچھ درہم میں اس نے خریدا اس کو وباعه التجار وما عرف يوسف اور کون امو تاجر یہ کس یوسف وما عرف يوسف اور تمہ زون یوسف کہنا وباعه اور بیجا اس نے خریدا
اشترا خریدا با کیا گو بیچنا بیچنا با کیا گو بیچنا اشترا کیا گو خریدنا و با آہو اور بیچا کس کو اس کو کس کو یوسف کو کس نے بیچا تجار تاجر نے تاجر کو اکھ تاجر تجار گئے واریا تاجر آج سواری ایک وٹے کس کو نیمو کس کو نک یوسف وما عرفو اوٹمو زون وما کزن ہو کہین یوسف تمو زون یوسف کہین یوسف وسن زان تم کرن پتہ مس تمو زون نی و ذهب به العزیز الى قصره و ذهب اور بیا به العزیز اس کے ساتھ یعنی کہ کس کس ہے یوسف ہے به اس کے ساتھ کس کے ساتھ اچھا کو کون پرونون اشارہ کران یوسف علیہ السلام کو عزیز کو کو گئی الى قصره پنس محلس کو پنس محلس کو نا وقال اور ایون لمرأته پنی خاندار نے لمرأته پنی خاندار نے ونے کیا ونس اکرمی یوسف یوسف اس کرزی عزت یوسف اس کرزی عزت کیزی کیزی سا پس ہم مشنا یوسف یعنی مولی ہوت بات ایسا کاس کران چا کہنا آئے گرہ ہوئی مشنا یوسف اکرمی یوسف امس یوسف اس کرزی عزت انه ولد رشید شی شریف لڑکی شی بڑ شریف لڑکی امس کرزی عزت ہاں سمجھ جی بڑ اصل لڑکی سب کت کران کران باش امس کت کت کران کران فکر دراج کتنا پکو سن وایش نہ پوار اصل امس کرزی ریسپیکٹ امس کرزی عزت دیزے امس